आप तैयारी पकड़िए, किसी भी वक्त भारतीय फौज पाकिस्तान में दाखिल हो सकती है और वो एलओसी क्रॉस कर सकती है। राजनाथ सिंह किसी भी वक्त भारतीय फौज को अब ग्रीन सिग्नल देने के करीब पहुंच चुके हैं, क्योंकि उन्होंने जो हालिया बात कही थी कि जैसे ही पाकिस्तान हमला कोई करेगा तो हम अपनी फौज को ग्रीन सिग्नल दे देंगे और उसके बाद वो एलओसी क्रॉस कर देंगे और ये बड़ी जंग होगी। अब पाकिस्तान ने हमला तो नहीं किया, लेकिन भारत के अंदर ये जो 3 ऑफिसर मरे हैं, ये इतना उनका बड़ा, पाकिस्तानी कौम तो शायद मैच में बिजी है, लेकिन आपको अंदाजा नहीं है कि पिछले 24 घंटे में भारत में हुआ क्या है। ये असल में सबसे पहले जो कश्मीर के अंदर तैनात उनके लेफ्टिनेंट जनरल है नॉर्दर्न कमांड के, उन्होंने आकर कहा है मोदी को कि मैं कंफर्म आपको कर रहा हूं कि ये हमला पाकिस्तान ने करवाया है। चूंकि हमने 2.5-3 करोड़ के करीब विजिटर लेकर आने थे, G20 हमारी हो गई है, तो उन्होंने प्लान किया है कि उन्होंने पाकिस्तान ने हर सूरत हमारा मन तबाह करना है और इस सूरत हाल में उन्होंने हमलावर वहां से भेजे हैं और हमें बहुत बड़ी गहरी चोट पहुंचाई है। अब ये जो 3 ऑफिसर हैं जो कल हलाक हुए हैं, देखिए ये इन्होंने अपने खुद मार दिए हैं या वहां से कश्मीरी मुजाहिदीन को लड़ाई करें, उन्होंने बहरहाल नाम पाकिस्तान पर लगा दिया। इसमें जो सबसे बड़ी बात है वो ये है कि एक डीएसपी हुमायूं भट्ट जो है वो भी इसमें मारे गए हैं और मेजर आशीष है और कर्नल मनप्रीत सिंह है। आप 3 चीजें गौर से देखिएगा, गौर समझने वाली बात है। मुसलमानों पर हमला हुआ है, यानी डीएसपी जो था वो मुस्लिम था, आशीष जो था वो हिंदू था और मनप्रीत सिंह सिख था। अब ये हमला हुआ है या करवाया है या जो भी सूरत हाल है, उन्होंने काम ये किया है कि तीनों कम्युनिटीज को टारगेट किया है और नाम उन्होंने पाकिस्तान पर लगाया। सिखों को भी, मुसलमानों को भी टारगेट किया और हिंदुओं को भी किया। और हुआ ये है कि इस वक्त सड़कों पर लोग निकले हुए हैं, कश्मीर में भी, भारत में भी, पाकिस्तान के झंडे भी वहां जलाए जा रहे हैं। उन्होंने तीनों की तस्वीर पकड़ी है और डिमांड क्या हो रही है? डिमांड ये नहीं हो रही कि आप स्ट्राइक करें, वो कह रहे हैं परमानेंटली पाकिस्तान के ऊपर जंग मुसल्लत करें और उन पर हमला कर दें। परमानेंटली सोल्यूशन चाहिए। पहले ये होता था, वो कहते थे कि जाए स्ट्राइक करके आ जाए एलओसी के उस पार, बदला ले। अब वो कह रहे बदला चाहिए, लेकिन पूरा हमला, पूरी जंग चाहिए हमें, पूरी जंग। इंडिया की ये सिचुएशन पहले कभी भी नहीं थी, हमेशा से होता ये था कि मामला तो खराब रहते थे। अब वहां पर मामला ये है कि उन्होंने बड़ा ग्लोरीफाई किया है। देखिए ये मुस्लिम जो था हुमायूं, उसका जनाजा उन्होंने वहां से उठाया है और कश्मीर में उसकी आड़ के अंदर बहुत बड़ा एहतजाज हुआ है, बहुत बड़ा पाकिस्तान के खिलाफ एहतजाज हुआ है। डिमांड वहां पर ये की गई थी कि बदला ले सरहद के पार जाकर। इसी तरह बाकी जो 2 उनके ऑफिसर थे, एक कर्नल मनप्रीत सिंह जो असल में एक सिख है, तो उन्होंने सिखों को बाहर लेकर आए और कहा जी पाकिस्तान के खिलाफ आप करें, उसकी आखिरी रस्मात थी। और एक जो हिंदू थे उनके मेजर आशीष, उसके थ्रू भी उन्होंने यही काम किया। तो अब सूरत हाल ये है कि वो दबाव कौन क्या डाल रही है कि राजनाथ सिंह तुमने कहा था कि हम हमला करेंगे तो हमला करो, टाइम आ गया है। 2 ऑर्डर अपनी फोर्सेस को कि वो जाएं और जाकर वो पाकिस्तान के ऊपर हमला कर दे। आप अंदाजा कीजिए कि उनकी कौम इस वक्त इस सारी सूरत हाल के अंदर बड़े पैमाने पर डिमांड ये कर रही है कि जंग छेड़ दो जल्दी। अब स्ट्रेटजी क्या है? देखिए अनकरीब वो आ रहे हैं, आप जो मर्जी कह लें, ये हमला अमेरिका की मर्जी से होगा इस दफा और अमेरिका की मर्जी इसमें शामिल होगी। लेकिन सवाल यहाँ पर ये है कि टाइमिंग वो देख रहे हैं। हो सकता है कि इस 2 तरह के सिनेरियो है, बहुत जो चांसेस कम है जिसके कि वो इस वक्त आए, ये भी पॉसिबिलिटी है वो आ भी सकते हैं। लेकिन चूंकि आगे इंडिया के अंदर है वर्ल्ड कप, तो प्लान उनका ये होगा कि हम वर्ल्ड कप के बाद आए। जिस तरह ये G20 के बाद हमला हुआ है और पैगाम सारे G20 के लोगों को गया है जो उनके ममालिक है कि देखो हम तो इस मुल्क के अंदर तुम्हारे साथ काम कर रहे हैं, तो पाकिस्तान ने हमला किया, जो वो तो ये बता रहे हैं। अब इस सिनेरियो के अंदर वर्ल्ड कप से पहले अगर जाते हैं तो टीमों का आना मशकूक हो जाएगा, लिहाजा वो काम ये कर रहे हैं कि वर्ल्ड कप के दौरान बहुत मुश्किल होगा, गालिबन वो वर्ल्ड कप के बाद। लेकिन फिर इस सूरत हाल में अब चूंकि आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने कौम का मिजाज देख लिया है, कौम का उन्होंने मूड देख लिया है, तो वो ये काम करेंगे कि उसके बाद एक तो ऑलरेडी उनकी कौम जो है वो पूरी तरह तैयार है, बिल्कुल तैयार बैठे हुए हैं। फिर उसके बाद अगली सूरत हाल ये है कि कौम तो तैयार है,
لیکن اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے اگلا مرحلہ بھی تیار کیا ہے کہ ہم پھر ایک اور بڑا حملہ کریں گے، اور اس دفعہ جو حملہ ہوگا وہ پہلے سے کئی گنا زیادہ بھیانک ہوگا، اور اس میں بہت سارے لوگ مارے جائیں گے۔ پھر ڈائریکٹلی وہ کہیں گے کہ ورلڈ کپ بھی ختم ہو گیا، سب کچھ ہو گیا اور اب ہم حملہ کرنے جا رہے ہیں۔ اب جو مناظر انہوں نے وہاں پر دکھائے ہیں وہ دفناتے ہوئے، ان کی آخری رسومات ادا کرتے ہوئے، اس میں ان کی قوم کے اندر بڑا غصہ پایا جاتا ہے، ان کی قوم بڑی پوری طرح تیار ہے۔ اب یہاں ایک اور سینیریو بلڈ اپ ہو رہا ہے کہ امریکہ، یاد رکھیے گا انڈیا نے جو کام کرنا ہے، انہوں نے چائنا کے خلاف امریکہ کی کالونی بننا ہی بننا ہے، یہ جو مرضی ہو جائے انہوں نے کرنا ہے، لیکن اس میں وہ کیش کیا کروانا چاہ رہے ہیں، وہ پہلے یہ کروانا چاہ رہے ہیں کیش کہ ہمیں پاکستان سے نمٹنا ہے اور تم ہماری مدد کرو گے، اور یعنی ہم پاکستان پر حملہ کریں گے تو تم پاکستان کو پریشرائز کرو کہ وہ دوبارہ ریٹیلیٹ نہ کرے، یا میں ان کا پورا علاقہ لے اڑوں تو تم میرا پورا ساتھ دو۔ دیکھیے چائنا کو کاؤنٹر کرنے کے لیے گلگت بلتستان تو ان کو آنا ہی پڑے گا، اور وہ آنا چاہتے ہیں۔ وہ اس صورتحال کے اندر کہتے ہیں کہ ہم نے گلگت بلتستان جانا ہے، ہم نے کشمیر لینا ہے، تو اس وقت یہی ان کے پاس موقع تھا۔ دیکھیے سب کو پتا تھا یہ اسکرپٹ کہ انہوں نے یہی کام کرنا ہے، لیکن وہ اس بات پہ دھڑلے سے کرتے ہیں۔ آپ ایک بات بتائیے، دیکھیے پاکستان اس وقت کی سچویشن میں نہیں ہے، ہماری اکانومی تو قبر میں پہنچی ہوئی ہے، ہم اس وقت کوئی پنگا لینے کے موڈ میں نہیں، ہم افغانستان کے ساتھ کوئی پنگا لینے کے موڈ میں نہیں ہے، تو ہم انڈیا کے ساتھ کیوں لیں گے کہ ہمارے بارڈر کے اوپر لڑائی چڑھے۔ لیکن اس ساری صورتحال کے اندر ہمیں پتا ہے جنگیں جو ہیں وہ معیشت کے اوپر لڑی جاتی ہیں، پیسہ چاہیے ہوتا ہے اس کے لیے، فنڈز چاہیے ہوتا ہے۔ اس وقت ہمارے پاس جو معیشت کی صورتحال ہے، بتائیے کہ امریکہ میں فنڈز دے گا، چائنا میں دے گا، یا گلف کنٹریز دیں گی؟ کوئی بھی نہیں دے گا۔ تو اس ساری صورتحال کو بھارت نے بڑا کلیئرلی ریڈ کیا ہے، اور کسی بھی وقت انہوں نے راج ناتھ سنگھ کا آپ آرڈر دیکھیں گے، وہ آرڈر دیں گے، اور یہ بھی پاسبلٹی ہے کہ اوپنلی آرڈر نہ دیں، یعنی ایک سچویشن یہ ہوتی ہے کہ آپ کو کسی بھی وقت پتا چلے کہ انڈیا نے پاکستان پر حملہ کر دیا۔ لیکن ورلڈ کپ سے پہلے، ورلڈ کپ کے دوران یہ بھی پاسبلٹی ہے کہ ایک دو بڑے حملے اور بھی وہ کر لیں، وہ قوم کو تیار کر کے رکھے کہ جیسے ہی قوم خود ڈیمانڈ کرنا شروع ہو جائے کہ ورلڈ کپ کے بعد بس اب جنگ چھیڑ دو، بس جنگ چھیڑ دو۔ اور وہی ظاہر سی بات ہے، مودی کی جو سچویشن ہے وہ اس وقت بالکل دیکھیں ہوا یوں ہے کہ انڈیا کے اندر اس وقت راہل گاندھی ہو، عام آدمی پارٹی ہو، جتنی ساری پارٹیاں ہیں، انہوں نے ایک الائنس بنایا، اور اس الائنس کا نام انہوں نے انڈیا رکھا ہے، یعنی انڈ الائنس انہوں نے رکھا ہے۔ اس کو پورا پڑھیں تو انڈیا بنتا ہے۔ تو وہاں کی جتنی اپوزیشن پارٹیز ہیں انہوں نے الائنس بنا لیا، انہوں نے کہا ہے کہ ہم آپس میں لڑتے رہتے ہیں، تو مودی کو آؤٹ کرنے کا یہ طریقہ ہے۔ اب وہاں پر صورتحال یہ ہے کہ اگر سارے کمبائن ہو کر لڑتے ہیں تو پھر مودی کا جیتنا بڑا مشکل ہے۔ اب مودی کو جیتنے کے لیے کیا کرنا ہے، ایک ہی صورتحال ہے، کیا پاکستان کے خلاف حملہ نہیں کرنا، جنگ چھیڑنی ہے، اور آپ کچھ لے کر آئیں وہاں سے، کوئی علاقہ لیں، کچھ لیں، اور اس صورتحال میں ہر صورت امریکہ تیار ہے۔ G20 میں مودی نے امریکہ کی بولتی بند کی تھی اور کہا تھا کہ تم نے روس کے خلاف کوئی سٹیٹمنٹ نہیں دینی، کوئی بیان نہیں دینا، اور ان کی جرت نہیں ہوئی، انہوں نے کوئی بیان نہیں دیا۔ تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اگر 20 ممالک ایسے ہیں جو مودی کے آگے ڈھیر ہو چکے ہیں اور انہوں نے کوئی کام نہیں کیا، تو پھر آپ صورتحال کا تو اندازہ لگا ہی سکتے ہیں کہ باقی معاملہ کیا ہو سکتا ہے۔ تو اس وقت حالات جس جانب جا رہے ہیں، چیزیں جس جانب جا رہی ہیں، وہ بڑے حملے کی تیاری کر نہیں رہے۔ وہ آپ دیکھیے مودی اس وقت خاموش ہے۔ ایک بڑی عجیب و غریب بات ہے کہ مودی نے ابھی تک پاکستان کے خلاف سٹیٹمنٹ نہیں دی، نہ راج ناتھ سنگھ نے دی ہے، ان کی فوج دینا شروع ہو گئی ہے، ان کا میڈیا دے رہا ہے، ان کے تمام لوگ دے رہے ہیں، وہاں پر عوام کے اندر غصہ پایا جاتا ہے۔ اور پہلی دفعہ ایک عجیب چیز دیکھنے کو ملی ہے کہ کشمیر کے اندر بھی بڑا غصہ پایا جا رہا ہے، کیونکہ وہ ڈی ایس پی جو تھا وہ مسلم تھا۔ تو انہوں نے کام اب اس دفعہ یہ کیا ہے کہ بڑے پوائنٹ کے ساتھ، یعنی پاکستان کے خلاف ایک سینیریو بنایا۔ دیکھیں دو چیزیں ذہن میں رکھیے گا، کشمیر کا جو بھارتی اس وقت یعنی جو ان کے پاس پاسپورٹ ہے وہ پاکستان سے زیادہ اسٹرانگ ہے۔ اب کشمیری ظاہر سی بات ہے، پاکستان کی سچویشن اتنی زیادہ خراب ہے کہ مودی ان کو وہاں تانے دیتا رہا، یا بی جے پی والے، کہ تم جاؤ گے پاکستان، جا کر دیکھو ان کی کرنسی کی کیا حالت ہے، وہ تو ڈیفالٹ ہونے والے ہیں۔ تو اب وہاں کے بہت سارے جو ہیں لوگ، وہ کشمیر کے، وہ بھی وہاں پر اب پاکستان کے ساتھ ظاہر سی بات ہے اس لیول پر وہ دیکھ رہے ہیں اکانومی خراب ہے، تو وہ اس صورتحال کے اندر تو وہ کہیں گے کہ جی اگر ہمیں کمپیئر کرنا پڑے تو ہم یہاں پر ٹھیک ہے، یعنی وہ یہاں پر یہ سینیریو تو دیکھیں گے، معیشت تو ہر کوئی دیکھتا۔ اب یہاں پر معاملہ یہ ہے کہ اسی لیے پہلی مرتبہ چاہے وہ پیڑ کر کے لے کے آئے ہیں کسی بھی طرح، لیکن کشمیریوں کو انہوں نے باہر سڑک پر نکالا ہے، اور وہ پاکستان کے خلاف نکالا ہے، چاہے انہوں نے خود حملہ کر کے نکالا ہو یا وہاں کسی لوکل نے حملہ کیا ہو، کچھ بھی کیا ہو،
لیکن ایک سینیریو ہے کہ اس دفعہ کسی بھی وقت گرین سگنل آنے والا ہے.